मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। 1 जनवरी है, रातों को जो तबाही होती है, शराब भी चलती है, पटाखे भी फूटते हैं, फायरिंग भी होती है, लोग खुशी मनाते हैं, तो ये भी इलॉजिकल काम है सारे। कितने लोग हैं, मुझे एक बात बताओ, कि जिनके बारे में ये फैसला हो चुका है अल्लाह की तरफ से कि 2022 में उनकी मौत वाक़ई हो जाएगी, है या नहीं है? आपका क्या ख्याल है 2021 में जितने लोग पाकिस्तान में अभी जिंदा हैं या इंडिया में या कहीं भी, 2022 में ये सारे मौजूद, 2023 जब शुरू होगा तो सारे मौजूद होंगे? ये बोलो ना। बहुत से मर चुके होंगे, कुछ कोरोना से मरे होंगे। अभी हमारे एक जानने वाले हैं, उनका 15 साल का लड़के को कल कत्ल कर दिया किसी ने, टारगेट किलिंग में या किसी डकैती में, मुझे पूरी डिटेल मालूम नहीं। 15 साल के लोग भी जा रहे हैं, 20 साल के लड़के भी जा रहे हैं, 60 साल के भी जा रहे हैं, 50 साल के भी जा रहे हैं, और वो भी खुशी मना रहे होंगे, पटाखे फोड़ रहे होंगे। 2022 शुरू, भाई 2022 आपकी मौत का पैगाम लेके आ रहा है, सही है ना? और जिनकी मौत का पैगाम लेके नहीं आ रहा, बहुत से नहीं भी मरेंगे, ऐसा भी होगा। तो उनके बारे में 2022 बहरहाल ये पैगाम लेकर आ रहा है कि आप इस साल मरेंगे तो नहीं, लेकिन मरने के 1 साल करीब हो जाएंगे आप। आई बात समझ में? 2021 के जब रात 12 बजेंगे तो इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि अगर कोई 60 साल की जिंदगी लेकर आया था तो उसकी, और वो 40 साल का हो गया है, तो उसकी जिंदगी में 1 साल मजीद कम हो गया है। क्या ख्याल है? गलत तो नहीं कह रहा? तो कौन दुनिया में अहमक और बेवकूफ़ ऐसा है जो मौत के घाट के करीब जा रहा हो और जितना करीब हो रहा हो मिठाइयाँ खा रहा हो, वो पटाखे फोड़ रहा हो? इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। पेशावर में फांसी घाट था, आपको कराची से ट्रेन में बिठाया गया। बाज़ लोगों को पेशावर में फांसी दी जाती है, बाज़ को लाहौर में होता है ना, लाहौर का मुजरिम है, ये मुल्तान का है, ये वहाँ जेल में, तो लाहौर फ़र्ज़ कर लेते हैं, उसके स्टेशन मुझे याद हैं। पेशावर तो हम अक्सर बस से या जहाज़, अक्सर तो जहाज़ से ही जाना होता है ना, तो वो स्टेशन याद नहीं रहते। लाहौर आदमी ट्रेन में भी चला जाता, तो वो समझाना आसान होगा। लाहौर के जेल में आपको फांसी दी जानी है, फांसी के बाद क्या होगा? आप मर जाओगे, यही होगा ना। अब यहां लेके जा रहे हैं आपको, कराची में बिठाया आप, और पहुंचना कहां है आपने? आपको बताया कि जैसे ही लाहौर में आप उतरेंगे, सीधा फांसी घाट में जाके आपको हैंग कर दिया जाएगा, लटका दिया जाएगा, और आपका इन्ना लिल्लाह हो जाएगा। लेकिन अभी नहीं लटका रहे, ठीक है? तो आप खुश हैं कि यार अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बचा हुआ हूं, लेकिन लाहौर पहुंचते ही लटका दिया जाऊं। अब ट्रेन यहां से चलना शुरू हुई, हैदराबाद पहुंची। आपको बताया कि दरमियान में 6 स्टेशन आएंगे। कितने स्टेशन आएंगे? 6 स्टेशन आएंगे। जहां ट्रेन रुकेगी वहां चाय पानी का इंतजाम होगा। अब पहला स्टेशन आया हैदराबाद, आप मिठाई बांट रहे हो, पहला स्टेशन आ गया भाई, मुबारक हो। पहले से ठा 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 पहला स्टेशन बताया, हर 2 घंटे बाद ट्रेन रुकेगी, या हर 6-18 घंटे, कम से कम 18 घंटे आजकल लगते हैं, 6-18 घंटे, हर 3 घंटे के बाद ट्रेन का स्टे होगा। ट्रेन छोड़ो, डाइवो पे आ जाओ यार, क्योंकि हर 3 घंटे बाद डाइवो रुकती है ना। मिसाल ऐसी दो जो बिल्कुल डाइवो में जब बैठो तो आपको समझ में आएगा, अच्छा यही मेरे साथ दुनिया में भी हो रहा है। समझ में आ रही है बात? यही मेरे साथ कहां हो रहा है? दुनिया में। डाइवो कराची से डायरेक्ट जाती है लाहौर, पहले नहीं जाती थी, अब जा रही है। तो कराची से डायरेक्ट लाहौर जा रही है। फर्ज करो 18 घंटे का सफ़र है, और हर 3 घंटे बाद, जब मैंने डाइवो में सफ़र किया तो 3 घंटे बाद ही स्टे होता था, अब पता नहीं शायद स्केड्यूल चेंज हो गया उनका। 3 घंटे बाद स्टे होगा, तो 3-3 घंटे के लिहाज से 6 स्टेशन दरमियान में 6 दफ़ा स्टॉप आएगा। डाइवो का जो स्टॉप करेगी वो कम से कम 6 दफ़ा स्टॉप करे। आप बैठे, आपको पता है भाई, जहां मैं लाहौर में उतरा तो मेरी ज़िंदगी के अय्याम हुए ख़त्म। अब पहला जब डाइवो ने स्टे किया, पहला जो अड्डा आया, पहला जो डाइवो का स्टैंड आया, वहां पर उतारा, 3 घंटे आपके मुकम्मल हो गए। आपने कहा चौथा घंटा शुरू हो रहा है, हा ठा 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 ठा, 3 कंप्लीट हो गए, अब चौथा, यानी पहला स्टेशन खत्म, अब अगला शुरू होने की खुशी में ठा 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 ठा। शराब भी पी रहे हो, नाच भी रहे हो, एंजॉय भी कर रहे हो, हैप्पी, नया स्टेशन।
हैप्पी नेस्ट, हैप्पी न्यू स्टैंड। तो लोग कहेंगे ना भाई तू लगता है मौत के खौफ से तू बावला हो गया है, तू क्या हो गया तेरी बाज दफा आदमी पर इतना खौफ होता है, मैंने देखा है बाज लोगों को खौफ से हंस रहे होते हैं क्योंकि दिमाग उलट जाता है उनका। हकीकत है ये, जब बहुत ज्यादा खौफ होता है ना आदमी के जो नर्वस सिस्टम है वो सारा आउट हो जाता है, वो ब्रेक हो जाता है और आदमी उल्टी उल्टी बातें करना। गम में भी बहुत बाज लोगों को हमने देखा, बहुत गम हुआ, शौक लगा, हंसना शुरू कर दिया उन्होंने, तो ये खतरनाक होता है। डॉक्टर कहते हैं इसको रुलाओ, ऐसे मरीजों को डॉक्टर कहते हैं रुलाओ इनको, क्योंकि भाई गम है तो रोना चाहिए ना, हंस क्यों रहा है ये? तो उससे बड़ा पागल है ये जो न्यू ईयर मना रहा है। अच्छा, अब अगला अड्डा आया, पहला आया ना तो आपने मिठाई और एंजॉय और ठा ठा कलाबाजियां खाई और जबरदस्त झंडियां लगाई, बत्तियां लगाई। कोई मौलवी बैठा हुआ था वहां, उसने बोला बस तेरा दिमाग खराब हो गया है, तू मौत के करीब हो गया है, तू फांसी घाट पे जा रहा है, तू वहां तो छोले खिलकाने थोड़ी जा रहा है, तू वहां पे तेरे वहां दाल चावल का इंतजाम थोड़ी है, तू मरेगा अभी। तो कहता है अबे यार एक तो ये मौलवी लोग ना एंजॉय नहीं करने देते लाइफ को यार, इनको क्या, हम अगर नाच लेते हैं नए साल पे या नए अड्डे पे या मिठाई खिला रहे हैं, थोड़ा सा एंजॉय कर रहे हैं, थोड़ा सा हल्ला गुल्ला हो रहा है, हैप्पी कह दिया, तो इन मौलवियों को पता नहीं क्या खुश के बस 4 शादियों में ही कहते हैं एंजॉय है, बाकी तो किसी चीज में नहीं है। ये पागलों की तरह 4 शादियां करो, बच्चे पैदा करो, इसी को एंजॉय करो, ये क्या एंजॉय है यार? एंजॉय तो ये ठा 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 ठा। तो मौलवी आप पे हंसेगा, बोलेगा तेरी मर्जी है भाई, तेरी मर्जी है, मैं तो तुझे इसलिए कह रहा हूं कि मेरा तो ख्याल था कि तेरा दिमाग या तो उलट गया है, तू तेरी खोपड़ी क्या हो गई है, घूम गई है। तो कह के चलो खोपड़ी घूमी है सही है, लेकिन एंजॉय कर रहा हूं ना, तो क्या खुश होने के लिए भी कोई लॉजिक चाहिए? तो उससे मौलवी कोई अक्लमंद होगा, वो कहेगा देख भाई अकल का तकाजा है कि चूंकि तू मौत के करीब हो रहा है ना, मौत के करीब हो रहा है, तो अगर तू गैर मुस्लिम है तो तू उल्टा नाच, सीधा नाच, शराब पी। हम तो कहते हैं तू फांसी से पहले भी कॉफी पी के एंजॉय करता हुआ मर। अच्छा है, तुझे एंजॉय करने के लिए कोई लॉजिक नहीं चाहिए, भले तो उसकी लॉजिक बनती ना हो खुश होने की, लेकिन तू गैर मुस्लिम को कोई लॉजिक नहीं चाहिए। वो कह रहे खुश होने पर गवर्नमेंट की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है, कोई भी किसी भी टाइम पे खुश हो सकता है। चलो फांसी के फंदे पे जा रहा है तो वो ये सोच सकते हैं कि यार चलो गम के मौके पे अगर खुश होके जाओ तो अच्छा है ना, टेंशन ले क्यों। लेकिन जब मुस्लिम होगा ना, मुस्लिम होगा तो वो ये कहेगा कि मौलवी उसको समझाएगा कि देख तू मौत के करीब हो रहा है, थोड़ा सा अल्लाह अल्लाह कर ले, थोड़ा सा क्या कर ले, सारी जिंदगी जो तूने बदमाशियां की है ना, जिसकी वजह से भी तूने फंदे पे लटकाने लेके जा रहे हैं, इतने लोगों के खून किए हुए, तौबा का टाइम है, इस्तिग़फ़ार कर ले, तौबा कर ले, जो लोगों के कर्जे लिए हुए वापस कर दे। जैसे हम चाहते हैं अब लटकना तो है तूने, लेकिन दुनिया में तो तेरा बेड़ा गर्क हो गया, वो ठिकाना तेरा अच्छा हो जाए। अव्वल तो कोई गैर मुस्लिम भी अक्लमंद होगा ना, वो कहेगा जो आखिरत को नहीं मानता, वो भी कहेगा यार ये खुश होने का मौका है नहीं, मसनूई खुशी है। वो भी कहेगा यार किसी और बात पे खुश हो जाऊंगा मैं, ये समझ में नहीं आ रही। लेकिन मुसलमान का तो कोई तुक बनता ही नहीं है। अब अगला अड्डा आया, 3 घंटे फिर पूरे हो गए, फिर आप ठा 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 कर रहे हो, और बिल्कुल अब लाहौर पहुंचने में सिर्फ 3 घंटे रह गए, तो आप खुशी से बावले हो गए, बिल्कुल पागल हो गए आप खुशी में। ओ भाई अब तो एंजॉय करो, 60वीं सालगिरह भी लोग मना रहे हैं, 90 साल का होता है तो भी केक काट रहा होता है सालगिरह के। तो बिल्कुल यही काम हो रहा है कि आप जो टाइम लेकर आए थे कब्र के, आप करीब होते जा रहे हैं। हर साल ये एक डाइवो के अड्डे की तरह एक अड्डा है, हर साल खत्म। किसी के बारे में अल्लाह ने लिखा हुआ है 2030 में मरेगा, किसी के बारे में लिखा हुआ है 2035 में मरेगा, किसी के बारे में लिखा हुआ है कि 2040 में। मेरा ख्याल है हम में से इस वक्त कोई भी ऐसा नहीं है जो 3000 में मरेगा जाके, उससे पहले सबका इन्ना लिल्लाह हो चुका होगा। यहां तक कि जो आज बच्चा पैदा हो रहा है ना, शायद 2030 तक वो भी जिंदा ना रहे, सॉरी 3000 तक वो भी जिंदा ना रहे। तो अब जैसे जैसे आपका ये स्टेशन ख़त्म हो रहा है तो आप मौत के करीब होते चले जा रहे हैं। हमारे हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो जब साल तब्दील होता ना, वो तो इस्लामी तारीखें लिखते थे। तो जैसे 1417 हिजरी ख़त्म, 1418 लिखना है, तो फरमाते मेरा कलम लरस जाता है लिखते हुए, मेरा कलम लरस जाता है, हाथ लरस जाता है। ले भाई ज़िंदगी की एक और शाम ख़त्म, ज़िंदगी की एक और शाम कितनी तेज़ी से। मुझे याद है मैं जब
ہم پہلے تاریخیں لکھتے تھے 1991, بہت جگہوں پہ تاریخ لکھتے تھے. وہ بھی ایک دور تھا نا, ہم کیا لکھتے تھے 1991, پھر 1992 آیا. اب اس زمانے کو یاد کرتے ہیں, یار اس وقت تو زندہ رہنے کے بہت ایام تھے ہمارے پاس, اور اب ہوتے ہوتے ٹھک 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 ٹھک. اور میں کل بیٹھا ہوا سوچ رہا تھا کہ کتنے ہمارے عزیز ہیں جو 1991 میں زندہ تھے, ہم ان کے بارے میں یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے یہ دنیا سے جائیں گے, اور آج وہ دنیا میں نہیں ہیں, جس میں سب سے پہلے میرے والدین ہیں. میں تو اپنے والد کا تصور ہی نہیں کرتا تھا کہ یہ دنیا سے, انسان کو جس سے محبت ہوتی ہے وہ اس کے بارے میں فرض نہیں کرتا کہ یہ دنیا سے جائیں گے. ہماری دادی دنیا سے چلی گئیں, ہمارے والد چلے گئے. 91 میں تو ہمارا گھر, ہم جوائنٹ فیملی میں رہتے تھے ماشاءاللہ, ہماری دادی بھی, والد بھی, والدہ بھی, بھائی بہنیں, ان کی بیویاں, سب اکٹھے رہتے تھے, سب اکٹھے. ہمیں کبھی بھی نہیں تھا کہ یہ گھر کبھی ویران بھی ہوگا. کبھی ہم 50 سال ہمارا وہ گھر رہا ہے, میرے والد صاحب نے وہ جب خریدا تھا 50 سال رہے ہیں اس میں, ہم کبھی تصور نہیں کر سکتے تھے. پھر رشتہ دار آتے تھے, سب جوائنٹ فیملی تھی, اکٹھے ایک دسترخوان پہ بسا اوقات کھانا کھاتے تھے بیٹھ کے. ایسا ویران ہوا ہے, اب میں جاتا ہوں تو دیواریں کھا رہی ہیں, کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ. سب سے پہلے دادی کا جنازہ اٹھا, پھر والد صاحب کا انتقال ہوا, پھر والدہ کا انتقال ہوا, پھر ہمشیرہ کا انتقال ہوا, ایک ایک کر کے لاشیں نکلنا شروع, تو ختم, فنش. جو تصور نہیں تھا, میں نے وہاں اس گھر میں 40 سال گزارے اپنی زندگی کے, 40 سال, ختم, ویران. تو بھائی یہ تو یہ اسی وجہ سے ویران ہوا کہ 91 کے بعد 92 آیا, پھر 93 آیا, پھر 94 آیا, پھر 95 آیا. اللہ نے لکھا ہوا تھا میرے والد صاحب کے بارے میں کہ 98 میں ان کا انتقال ہو جائے گا. والدہ کے بارے میں لکھا ہوا تھا کہ فلاں سن میں ان کا انتقال ہوگا. ہوتے ہوتے کل میں اپنے بچوں کو لے کے کل ہی کی بات ہے, تو میں اپنے واقعات سنا رہا تھا نا بچوں کو, اپنے والد صاحب کے اور والدہ کے. تو خیر, کیسے جو والدین انسان کے ساتھ محبت سے رہتے ہیں, کیسے جو ہے وہ مائیں روٹیاں پکا پکا کے زندگی بھر کھلاتی ہیں, کیا ایک محبتیں ملتی ہیں نا, کیسے ختم ہوتے ہیں دنیا سے. ایسا نام و نشان مٹتا ہے کہ جیسے کبھی تھے ہی نہیں. ہماری زندگی میں سب سے مؤثر کردار ہمارے والدین کا ہوتا ہے. بچہ ماں سے کیسے چپکا رہتا ہے, وہ کبھی تصور کر سکتا ہے کہ اس کو بھی میں کبھی قبر میں اتاروں گا, کبھی تصور ہوتا ہے اس کا. سب سے قریبی انسان کے اس کی ماں ہوتی ہے. کبھی سوچ سکتا ہے کہ ایک دن میں اس کو اپنے ہاتھوں سے قبر میں ڈال کر آؤں گا, کبھی سوچ سکتا ہے وہ؟ اتنے بڑے بڑے انسان کی زندگی میں سب سے بڑا حادثہ اس کے ماں باپ کا دنیا سے جانا ہے, سب سے بڑا حادثہ. تو میں کل بچوں کو لے کے بیٹھا ہوا نا, باتیں کر رہا تھا ان سے, تو بچے بھی اپنے ماں باپ کے بارے میں سمجھ رہے ہوتے ہیں یہ دنیا سے نہیں جائیں گے. تو میرا چھوٹا سا بیٹا ہے, میں اس بیٹے کو سمجھا رہا تھا, دیکھو ایک جیسے میں اس کو سمجھا رہا تھا کہ دیکھو جیسے آج میں تمہارے سامنے اپنے والدین کی باتیں کر رہا ہوں نا کہ ونس اپون اے ٹائم, تو کل تم بھی اپنے بچوں کے بارے میں, بچوں کے ساتھ ہمارے بارے میں بات کر رہے ہوگے. سمجھ رہے ہیں؟ کل تم بھی اپنے بچوں کے سامنے بات کر رہے ہوگے کہ ہمارے ایک ابو, بولو, ہوا کرتے تھے جن کو شادیوں کا بہت شوق تھا. تھوڑے جذباتی ہو رہے ہیں نا, تھوڑا میں وہ چینج کروں نا. جن کو کیا بہت شوق تھا, یہ ان بچوں سے میں نے نہیں کہا جن کو شادیوں, یہ آپ کو میں کہہ رہا ہوں. تو میں بچوں کو سمجھا رہا تھا کہ آپ بھی ایک وقت آئے گا باتیں کیا کرو گے, ہمارے بھی ایک ابو ہوتے تھے, ممبر پہ بیٹھ کے بیان کیا کرتے تھے. سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ یہ ہوگا ایسا. پھر گھر والوں کو تو میں نے نہیں کہا کہ آپ یوں بھی کہو گے آپ کی ایک امی ہوا کرتی تھیں, وہ تھیں نہیں, وہ ہمیشہ الحمدللہ. خواتین کو اگر آپ یہ کہہ دو نا کہ آپ نے بھی قبر میں جانا ہے تو وہ ڈر جاتی ہیں, ٹھیک ہے نا. تو میں اپنے مثال دے رہا تھا, والدین کا لفظ میں نے کہا ہی نہیں احتیاطاً. میں نے کہا دیکھو ایک دن آپ بھی بیٹھ کے بات کرو گے کہ ہمارے بھی ایک ابو ہوا, یہ میں نے نہیں کہا کہ یہ کہو گے کہ ہماری بھی ایک امی ہوا کرتی تھیں,
یہ نہیں کہا, وہ انشاءاللہ ہمیشہ زندہ رہیں گی. اپنے اوپر رکھ کے میں نے کہا دیکھو آپ یہ فیصلہ کریے, آپ کو میں حربے سکھا رہا ہوں, گھر میں جا کے ایسا نہ بول دیں کہ بیٹا تم ایک دن اپنی ماں کو اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارو گے. اگر آپ نے یہ الفاظ کہہ دیا تو پھر خود ذمہ دار ہیں آپ. ہمیشہ اپنی مثال دیا کریں کہ بیٹا ایک دن میں قبر میں اتروں گا. تو ان کو میں سمجھا رہا تھا کہ دیکھو بیٹا ایک دن آپ بھی اپنے بچوں کے سامنے بیٹھ کے, اگر ہم نے بر وقت شادیاں کر دیں, جو آج کل شادیوں کا معمول چل رہا ہے, تو اپنے بچوں کے سامنے یہ باتیں کرنے کی نوبت آئے گی نہیں, کیونکہ بچے اتنا لیٹ پیدا ہوں گے کہ ابا کے مرے ہوئے کئی سال گزر چکے ہوں گے اور چھوٹے چھوٹے گود میں لے کے آپ بچے پال رہے ہوگے. آپ انتظار کرو گے کب بچے بڑے ہوں, ہم ان کو یہ بات سمجھائیں, اور ہو سکتا ہے ان کے بڑے ہونے سے پہلے آپ کا انا للہ ہو چکا ہو. یہ دیر سے شادی کا نقصان ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ بچوں کو تربیت دینے کا ٹائم ہی نہیں ملتا انسان کو, بات سمجھانے کا موقع ہی نہیں ملتا, خود بڈھا ہو چکا ہوتا ہے وہ. آپ کی جوانی میں آپ کی اولاد جوان ہو جانی چاہیے. تو میں ان کو سمجھا رہا تھا دیکھو ایک دن آئے گا کہ آپ بھی بیٹھ کے یہ باتیں اپنی اولادوں کو بتا رہے ہو کہ ہمارے ونس اپون اے ٹائم ایک عدد ہمارے بھی ابو ہوا کرتے تھے, یہ کرتے تھے, یہ باتیں کرتے تھے, اس بات پہ غصہ کرتے تھے, وغیرہ وغیرہ. تو اتنی تیزی سے زندگی کے ایام میرے بھائی گزر رہے ہیں, قبرستان آباد ہو رہے ہیں, مر مر کے لوگ دھڑ دھڑ, اور بحریہ ٹاؤن میں دل اٹکے ہوئے ہیں, بحریہ ٹاؤن میں پلاٹ, بحریہ ٹاؤن میں گھر. ابے تو کیا کرے گا سر, تو دیکھ تو صحیح ہے, بہت خوبصورت ہے بحریہ ٹاؤن, میں بھی گیا ہوں 2-3 دفعہ, واقعی بڑا خوبصورت ہے. لیکن آدمی دیکھتا ہے کہ یار 2022 شروع ہو رہا ہے تو میری زندگی کا 1 سال ختم, تو میرے لیے کیا کرنا ہے یار, خوبصورت ہو یا بدصورت ہو, میں نے کرنا کیا ہے. جتنا بھی دیکھو جو پھانسی کے پھندے کی طرف جا رہا ہے نا لاہور, ہر 3 گھنٹے بعد ایک اڈا ختم ہو رہا ہے اور قریب ہوتا جا رہا ہے, تو وہ اتنے کھیت اور وہ جو کھلیان اور بلڈنگوں کو دیکھ کے کبھی متاثر نہیں ہوگا. کہہ رہے اپنے دوستوں سے کہے گا یار یہ تمہارے لیے ہیں, یہ میرے لیے نہیں ہے. حتیٰ کہ جب لاہور اسٹیشن کے قریب پہنچے گا تو اس کو بحریہ ٹاؤن نظر آئے گا. اب لوگ کہیں گے اس پھانسی پہ لٹکنے والے کو کہ دیکھ کیا خوبصورت بحریہ ٹاؤن, کیا وہ کہے گا تیرے لیے ہے, میرے لیے نہیں ہے, میرے تو پاؤں قبر میں لٹکے ہوئے ہیں. تو بھائی جیسے اس پھانسی کے پھندے کے پاؤں قبر والے کے پاؤں قبر میں لٹکے ہوئے نا, ہم سب کے لٹکے ہوئے ہیں قبر میں. یہ خوش فہمی میں نہ رہے کہ وہ جا رہے ہیں ہم نہیں جا رہے. کوئی پتہ نہیں اگلے سال ہم میں سے آپ میں سے کون زندہ رہتا ہے کون نہیں رہتا, اور رہ لے تو اگلے سال نہ تو 20-30 سال کے بعد, وہ بھی جب آپ بہت زیادہ صحت کو مینٹین رکھو, پھر بھی امکان ہے کہ شاید بچ جاؤ, ورنہ جو لائف اسٹائل ہے اس میں تو ویسے بھی بحریہ ٹاؤن وغیرہ کی پھٹیک پالنی نہیں چاہیے انسان کو. میں نہیں کہہ رہا بحریہ میں پلاٹ نہ لیں, لوگ میری ان باتوں کا غلط مطلب لیں, دل نہ لگائیں, سمجھ رہے ہو نا, دل وہاں لگائیں جہاں جا رہے ہیں آپ. ظاہر ہے دنیا میں رہنا ہے تو پلاٹنگ بھی ہوگی اور انویسٹمنٹ بھی ہوگی, کھانا پینا ہے ٹھیک ہے کرتا ہے انسان. جیسے جو پھانسی کے پھندے کی طرف جا رہا ہے وہ بھی راستے میں پانی تو پیے گا نا, کھانا بھی کھائے گا, انجوائے تو کرے گا جو تھوڑی بہت لائف کے ایام رہ گئے ہیں, دل نہیں لگائے گا ان چیزوں سے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ نہیں سمجھ رہے تو آگے تھوڑے دنوں میں قبر میں اتر کے کھوپڑی میں سب باتیں انشاءاللہ سمجھ میں آ جائیں گی. پھر وہاں جا کے قبر میں کرنا ٹھا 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 ٹھا. سمجھ رہے؟ جس دن قبر میں اترو نا, مرنے کا ٹائم, ڈاکٹر آ کے بتا دے آپ کی زندگی میں 1 گھنٹہ رہ گیا ہے, تو آپ کہنا یار 2021 پہ میں نے ٹھا ٹھا ٹھا, 22 پہ میں نے ٹھا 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 کیا تھا, 1 سال گزر گیا تھا, اس کا مطلب اب میں 59 کا یا 60 کا ہو گیا, اب میری زندگی کے سارے سال ختم ہو گئے. واہ رے واہ, ڈاکٹر کو ہی اٹھنا اڑا دینا ٹھا ٹھا ٹھا. سمجھ رہے؟ تو ایسے ہی ٹھک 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 کر کے زندگی کا ایام ختم. تو یہ رونے کا ٹائم ہے, سال ختم ہو گیا, اللہ سے توبہ استغفار کر لو, اے اللہ جو ماضی میں ہم سے گڑبڑیں ہو گئیں معاف کر دے, اگلے سال تو نے زندگی دی تو وہ گڑبڑیں نہیں کریں گے. سمجھ رہے ہو؟ جو لوگوں کے پیسے, اور یہ تکلف نہ کیا کرو, ہیپی نہیں ہو یار اور کوئی کمی کوتاہی ہو تو معاف کر دیں, یہ تکلف ہے, آپ کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے, کوئی دل ول سے معافی نہیں مانگ رہا. ایک صاحب حج پہ جا رہے تھے, مجھے کہنے لگے میں آپ معاف کر دیں, میں نے کہا میں نہیں کر رہا, 500 روپے دے گا تو معاف کروں گا ورنہ نہیں کروں گا میں, سیدھی سی بات. 500 روپے دے دے میں تیرے کو معاف کر دوں گا. پھر بھی نہیں دی اس نے. اور کیا, تو کہہ رہے میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے جو آپ مانگ رہے ہیں؟ جب میں نے کہا تو نے بگاڑا نہیں تو معافی کیوں مانگ رہے ہے تو؟ اگر بگاڑا ہے تو میں 500 روپے دے گا تو معاف کروں گا, ورنہ تو جب بھی کوئی اس طرح کیا کرے نا معاف کر دیں, بولے 500 روپے دے دے معاف کر دوں گا, فری پھوکٹ میں نہیں کیا کرو. صحیح ہے. تو یہ تکلفات ہیں, چھوڑ دو ان کو, یہ تکلفات ہیں. جو کرنے کا کام ہے توبہ استغفار کر لے آدمی, اور جو ہے وہ حقوق العباد ہیں وہ لوٹا دے ان کو, آئندہ کے لیے عزم کرے یار جو ہو چکا ہو گیا, آئندہ انشاءاللہ. جب ابتدا ہی گناہ سے ہو رہی ہے
نحوست سے سال کی ابتدا ہو رہی ہے، جس کا مطلب اللہ کو آپ نے بتا دیا ہے کہ اللہ میرا آئندہ بھی یہی پروگرام ہے. تو ان چیزوں سے، آتش بازی سے اور یہ ہیپی نیو ایئر وغیرہ سے روکیں اپنے آپ کو. لوگوں کو کرنے دیں جو کر رہے ہیں، آپ بچے رہیں اس سے. اور یہ لوگ حسرت اور افسوس کریں گے اس وقت جب ان کی موت ان کے سر پہ آ کے کھڑی ہوگی. ابھی ان کو ہنسنے دیں، آپ تھوڑی دیر اللہ اللہ کر کے رو لیں، کل آپ ہنسیں گے، یہ روئیں گے. تبھی قرآن کہتا ہے نا کہ ان الذین آمنوا، وہ سورہ مطففین کی آخری آیات ہیں، وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انقلبوا فَكِهِينَ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. قرآن کہہ رہا ہے آج یہ لوگ دینداروں پہ ہنس رہے ہیں، کل دیندار ان پہ ہنسیں گے. جو دین کو فالو کرتے ہیں وہ کل ان کے اوپر ہنسیں گے کہ تم نے اپنی زندگی کس فضول چیز میں برباد کر لی. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی، عمل کی توفیق دے.